ہم لاتے ہیں آپ کے اور آپ کے بچوں کے لیے تعلیمی رہنمائی پر مبنی بے شمار ویڈیوز اور مختلف معلوماتی پروگرامز. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے اور ہماری لیٹسٹ اپ ڈیٹ سے آگاہ رہیے. خاتم النبیین سید المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک بھیجنے کے لیے میں ینگ سکالر سکول کی کلاس حفظ القرآن سے ردا زینب اور اس کی ساتھیوں کو دعوت دوں گی کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور آپ کے سامنے نعت رسول مقبول پیش کریں. حفظ القرآن کلاس سے ردا زینب اور اس کے ساتھیوں.